बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। आज तारीख है 25 अक्टूबर 2025। गुज़िश्ता साल यानी 25 अक्टूबर 2024 को चीफ जस्टिस या अफरीदी ने अपने ओहदे का हल्फ उठाया था। एक साल गुजर गया, चीफ जस्टिस या अफरीदी की कारकर्दगी किस हद तक रही? क्या वो अदालती जो इंतज़ाम है या जो अदालती निज़ाम है उसको बेहतर कर सके या नहीं कर सके? पाबंदियाँ लगी, वो भी आपके सामने है। इस व्लॉग में चीफ जस्टिस जयाफिदी की एक साला कारकर्दगी पर नजर डालेंगे और दूसरे हिस्से में जस्टिस आयशा मलिक का एक इंतहाई अहम फैसला खवातीन के हवाले से आया है, उस पर बात करेंगे। लेकिन व्लॉग के बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक तो आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह कीजिए। नाज़रीन, 25 अक्टूबर 2024 दिन था हफ्ते का और चीफ जस्टिस जयाफिदी ने अपने ओहदे का चार्ज संभाला था। सुबह 11 बजे जो है वो सदर हाउस में यानी कि प्रेसिडेंट हाउस में चीफ जस्टिस जयाफिदी ने अपने ओहदे का हल्फ लिया था और उस तकरीब में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कुछ जज साहिबान शरीक नहीं हुए थे। ये पहला मरहला था, ये पहला इम्तिहान था चीफ जस्टिस जयाफिदी का। लेकिन बदकिस्मती के साथ कि आज एक साल मुकम्मल हुआ लेकिन चीफ जस्टिस जयाफिदी अपने इस इम्तिहान में कामयाब नहीं हो सके। तमाम जजेस को एक पेज पर इकट्ठा करने में चीफ जस्टिस जयाफिदी साहब कामयाब नहीं हुए। हाल ही में जजेस रूल में तरमीम की गई हैं और उन तरमीम के बाद फिर इस चीज़ ने ये चीज़ और वाज़िया हुई है कि जो जजेस में इख्तिलाफात चीफ जस्टिस का ओहदा संभालते ही थे वही आज भी हैं, यानी कि चीफ जस्टिस साहब किसी भी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस में जो इख्तिलाफात हैं उसको ख़त्म या कम नहीं करवा सके। पहले जरा तकरीर पे हम बात कर लें। जब गुज़िश्ता साल चीफ जस्टिस जयाफिदी ने अपने ओहदे का हल्फ संभाला तो उनके ओहदे के हल्फ संभालने से पहले ही तकरीबन 2 महीने यानी कि सितंबर पूरा और उसके बाद अक्टूबर तकरीबन पूरा एक हलचल रही मुल्क भर में। मौलाना फजल रहमान वोट मानी रखता था, लाजमी रखता था, वोट को इज्जत दे वाला जो बयानिया था वो बहुत पहले खत्म हो चुका। लेकिन गुज़िश्ता साल जब 26वीं तरमीम पास करवानी थी, उसी 26वीं तरमीम के तहत जिसके तहत चीफ जस्टिस जयाफिदी जो है वो चीफ जस्टिस बने थे, तो वो पास करवानी थी तो मुल्क में एक हलचल थी। सियासी जमातें जो हैं वो एक मखसूस सियासी जमात के घर जो है वो जा रही थी। मौलाना फजल रहमान के तरले मिन्नतें आप कह लीजिए कि किए जा रहे थे और वो वोट के लिए क्या कुछ हो रहा था। बहरहाल तरमीम जो है वो किसी न किसी तरह जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस बनाने से रोकने के लिए की गई थी और वो अपनी गवर्नमेंट अपनी इस कोशिश में कामयाब हो गई और जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस नहीं बन सके थे। जजिस कमेटी बनाई गई, सॉरी पार्लिमानी कमेटी बनाई गई, उस पार्लिमानी कमेटी ने चीफ जस्टिस जयाफिदी का इंतखाब किया। अब इससे पहले चूंकि कभी पार्लिमानी कमेटी ने किया नहीं था तो सीनियर मोस्ट होता था वो चीफ जस्टिस होता था, तो ये चीज जो एक्सेप्ट करना बड़ा मुश्किल था कि एक वो शख्स, एक वो चीफ जस्टिस जो कि सीनियर, एक वो जज जो कि सीनियर मोस्ट है, उसको साइडलाइन कर एक तरमीम लाकर एक जो है वो थर्ड सीनियर मोस्ट जज उस वक्त में, क्योंकि काजी फैसला साहब भी थे, तो जो थर्ड सीनियर मोस्ट जज हैं, सॉरी फोर्थ सीनियर मोस्ट जज हैं या फिर साहब सुप्रीम कोर्ट के, तो उनको जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का चीफ जस्टिस लगा दिया, यानी कि जस्टिस मंसूर अली शाह से ऊपर जो है वो बिठा दिया गया। बहरहाल किसी न किसी तरह या फिर साहब जो है वो चीफ जस्टिस बने और चीफ जस्टिस बनते साथ ही जो सबसे बड़ा इम्तिहान था जो मैंने अभी बताया कि वो उसमें भी नाकाम रहे, जिसको एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने वाला। शुरू में ये महसूस हुआ कि शायद या फिर साहब जो है वो इस जो एक इम्तिहान है या एक जो उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज था सुप्रीम कोर्ट का और चीफ जस्टिस का ओहदा संभालते ही, वो यही था कि जजेस को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करना है। शुरू में ये लगा कि शायद वो इसमें कामयाब हो रहे हैं, क्योंकि जब फुल कोर्ट का पहला इजलास था उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह बजाहिर इसके कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब में मौजूद थे। मुझ समेत तमाम मीडिया वर्कर्स ने रिपोर्ट किया कि जस्टिस मंसूर अली शाह नहीं शामिल शरीक हो सकेंगे क्योंकि वो उम्रे की अदायगी के लिए हैं, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह ने वीडियो लिंक पर इस इजलास में शिरकत की थी। खैर वो एक साल गुजर गया, लेकिन इस एक साल में आइन और कानून के मुताबिक कोई एक फैसला भी नहीं हुआ। चीफ जस्टिस साहब चीफ जस्टिस तो बन गए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में कमरा अदालत नंबर 1 जो कि चीफ जस्टिस की कमरा अदालत है, उसकी हैसियत जो है वो एक आप ये कह लीजिए कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की होकर आई, क्योंकि वहां पर ज्यादातर जो केसेस आते हैं वो फैमिली मैटर्स आते हैं या प्रॉपर्टी डिस्प्यूट आते हैं। जो बेसिक केसेस हैं उसके लिए आईनी बेंच बनाया गया। आईनी बेंच को भी अगले महीने एक साल पूरा हो जाएगा। अब चीफ जस्टिस साहब के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है कि वो अपनी इस एक साल कारकर्दगी की रिपोर्ट जारी करते ही नहीं। गुज़िश्ता रोज एक रिपोर्ट जो है वो जारी करवाई गई, कलामिया जारी करवाया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि जी एक साल के अंदर जो ज़ेर-ए-इल्तवा मुकदमात हैं उनमें खासी कमी देखी गई है, लेकिन
میں پورے 1 سال میں سپریم کورٹ کور کرتی رہی ہوں، پورے 1 سال میں میرا نہیں خیال کہ جس طرح کیسز چیف جسٹس صاحب بتا رہے ہیں یا اعلامیہ میں جو بتایا جا رہا ہے اس طرح کیسز جو ہیں ان میں کمی ہوئی ہے۔ چیف جسٹس ضیاء افریدی کو 1 سال مکمل ہوا ہے آج، اور پھر 1 سال میں جنوری دوروں پہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ رہے ہیں، انہوں نے کوئی جیل نہیں چھوڑی جس کا دورہ نہ کیا ہو، کوئی صوبہ نہیں چھوڑا جس کی عدالت کا یا جس کی بار کا دورہ نہ کیا ہو۔ کراچی بار گئے، ڈسٹرکٹ گلگت تک جو ہے وہ دورے کر کر آئے ہیں، اس کے علاوہ جیل کے جو انتظامات ہیں اس کا جائزہ بھی لیتے ہیں، لیکن 9 مئی کے جو مقدمات ہیں اس میں 40 دن میں ٹرائل مکمل کرنے کا کہا گیا تھا، وہ اب تک نہیں ہو سکا۔ ایک ہی فیصلہ چیف جسٹس نے کیا جو کہ ہونا چاہیے تھا، لیکن چیف جسٹس نے اس ایک فیصلے پر بھی چیف جسٹس جو ہے وہ عمل درآمد نہیں کروا سکے، اور پھر یہ ہوا کہ اسی دوران میں جوڈیشل کمیشن کے اجلاس جو ہے وہ بلائے گئے، اور جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں ایڈیشنل ججز شامل کیے گئے۔ ایڈیشنل ججز کے بعد ان کو پہلے وہ ٹیمپریری تھے، اس کے بعد ان کو پرماننٹ کر دیا گیا، اور پھر جو ہے وہ اب تک اس پہ اعتراض اٹھتے رہے، لیکن اس 1 سال میں ضیاء افریدی صاحب جو ہے وہ بری طرح میرا خیال ہے ناکام رہے ہیں اس پریشر کو ٹیکل کرنے میں۔ ناظرین، دوسرے حصے میں چیف جسٹس جسٹس عائشہ ملک صاحبہ جو ہیں انہوں نے ایک فیصلہ جاری کیا ہے۔ خواتین کے جو مسائل ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس ملک میں زیادہ ہیں ایز کمپیئر ٹو مرد حضرات۔ جسٹس عائشہ ملک نے ایک فیصلہ جاری کیا ہے، پشاور کا یہ کیس تھا 2015 کا۔ اس فیصلے میں اگر آپ کو یاد ہو تو پرسوں جو ہے وہ اسلام آباد میں ایک ایس پی ہیں عدیل اکبر، انہوں نے فائرنگ کر کے اپنے آپ کو مبینہ طور پر سوسائڈ اٹمپٹ کی ہے، اور انہوں نے اپنے سپاہی سے پسٹل لے کر اپنے آپ کو شوٹ کیا ہے، جو کہ فیلڈ میں لوگ بتا رہے ہیں، ہمیں نہیں پتا۔ جسٹس عائشہ ملک نے ذہنی دباؤ کو اس میں جو ہے وہ قرار دیا ہے۔ پرسوں وہ ہوئے اور آج یہ فیصلہ آیا، یہ دونوں چیزیں جو ہے وہ ان کو ریلیٹ کر سکتے ہیں۔ جسٹس عائشہ ملک نے جو ہے یہ گھریلو تشدد اور خواتین کو نکاح کا حق جو ہے وہ ختم کرنے کا، نکاح کا ختم کرنا مطلب یہ ہے کہ خلا لینے کا جو حق ہے وہ چھینا جا رہا تھا پشاور ہائی کورٹ میں۔ میں آگے چل کر اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتاتی ہوں، اس فیصلے میں کیا کچھ لکھا گیا وہ بھی بتاتی ہوں۔ 17 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس نعیم اختر افغان نے جو ہے وہ یہ فیصلہ کیا، اور جسٹس عائشہ ملک نے یہ فیصلہ جو ہے تحریر کیا۔ جسٹس عائشہ ملک نے یہ کہا ہے کہ عورت کی مرضی کے بغیر عدالت خلا نہیں دے سکتی، اور ازدواجی زندگی میں نفسیاتی اذیت جسمانی تشدد جتنی سنگین ہے، اور شوہر کی بغیر اجازت دوسری شادی تنسیخ نکاح کی جائز ہے، اور جو ہے وہ عدالتوں کو خواتین سے متعلق محتاط الفاظ استعمال کرنے چاہیے۔ اب پارلیمنٹ کا کام ہے قانون سازی کرنا، لیکن انفارچونیٹلی ہمارا پارلیمنٹ قانون بنا تو لیتا ہے، لیکن اس قانون پر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ جسٹس عائشہ ملک اپنے فیصلے میں لکھ رہی ہیں کہ پارلیمنٹ نے ظلم کی تعریف قانون میں بیان کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ مختلف مثالیں دے کر اس کی نوعیت اور دائرہ کار کو واضح کیا ہے۔ مطلب کوئی نہ کوئی ریزن دے دیا ہے کسی نہ کسی ظلم کے، لیکن اس کو ختم کرنے کی، اس پہ کنٹرول کرنے کے لیے کوئی ایک قانون سازی آپ کہہ لیجیے وہ نہیں کی۔ قانون میں دی گئی مثالیں حتمی نہیں بلکہ رہنمائی کے لیے وضاحت کے طور پر دی گئی ہیں۔ عدالتوں کو گنجائش حاصل ہے کہ وہ ظلم کی مختلف صورتوں کو پہچان سکے اور ظلم ثابت ہونے کی صورت میں انصاف کر سکے۔ ظلم صرف جسمانی نقصان تک محدود نہیں ہے۔ یہاں سے ذہنی دباؤ پر جسٹس عائشہ ملک لکھ رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ ایسا طرز عمل جو ذہنی یا جذباتی اذیت پہنچائے، عورت کے لیے عزت اور سلامتی کے ساتھ گھر میں رہنا ناممکن بنا دے، وہ ظلم کے زمرے میں آتا ہے۔ آج کل ڈومیسٹک وائلنس کے جو کیسز ہیں اس میں خاصا اضافہ ہے، اور پشاور سے زیادہ تر یہ کیسز رپورٹ ہوتے ہیں۔ کے پی کے سی اور جو بلوچستان والی سائڈ ہے، سندھ والی سائڈ ہے، یہاں سے فیڈرل میں اور پنجاب میں باقی صوبوں کی نسبت کیسز کم ہیں، لیکن ان سائڈز پر بھی کیسز جو ہیں وہ زیادہ ہیں۔ تو جسٹس عائشہ ملک لکھ رہی ہیں کہ ہماری جو عدالتیں ہیں انہوں نے ظلم کے رویے ایسے رویے کے طور پر بیان کیا ہے جو صرف جسمانی تشدد تک محدود نہیں ہے۔ عدالت نے قرار دیا کہ ظلم الگ الگ حرکات پر مشتمل ہوتا ہے جو بظاہر ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ مجموعی طور پر نقصان پہنچانے عورت کے لیے نکاح میں رہنا جو ہے اس کو ناقابل برداشت بنانا بھی جو ہے وہ جرم ہے، اور عدالتوں نے ظلم کی تعریف کو وسیع کرتے ہوئے کہا کہ ظلم میں ذہنی اذیت دینا، گالم گلوچ اور جھوٹے الزامات لگانا بھی شامل ہے، اور جسمانی زخم جو ہے وہ شرط نہیں ہے بلکہ ہر ایسے رویے پر مشتمل ہو سکتا ہے جو عورت کو دکھ، مایوسی، اعتماد کی کمی سے دوچار کرے۔ اگر اثرات تکلیف سے شدید اور سخت ہوں تو ازدواجی زندگی گزارنا ناممکن ہو جائے گا، تو یہ ظلم کہلائے گا۔ اور انٹرنیشنل کنوینئنٹ ان سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس جسمانی اذیت اور ظالمانہ، غیر انسانی یا تحقیر آمیز سلوک کو سزا کو غیر ممنوع قرار دیتا ہے، اور اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کمیٹی نے اسے گھریلو ظلم کے شکار شادیوں پر بھی لاگو کیا ہے تاکہ تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے۔ یہ مئی 2024 کو پشاور ہائی کورٹ نے کے خلاف جو درخواست تھی، جس پر درخواست گزار خاتون کی رسم مسترد ہوئی تھی، خاتون اپنا نکاح ختم کرانا چاہ رہی تھی، شوہر کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اگر یہ نکاح ختم ہوتا ہے تو اس صورت میں پھر جو حق مہر کی رقم تھی وہ بھی واپس دینا پڑے گی، سونا تھا وہ بھی واپس دینا پڑے گا، اور پلاٹ تھا ایک وہ بھی واپس دینا پڑے گا۔ تو فیصلے میں
اس فیصلے کو پشاور ہائی کورٹ نے خاتون کو کہا تھا کہ اگر خلا چاہیے تو یہ ساری چیزیں واپس کر دو، لیکن سیشن ملک نے کہا کہ خلا ایک قانونی حق ہے اور اسے حق مہر کسی طرح واپس نہیں لیا جا سکتا، کسی طور بھی واپس نہیں لیا جا سکتا۔ بڑا اہم فیصلہ ہے اور بڑا میرے خیال ہے خواتین کی فیور میں، خواتین کے لیے یہ فیصلہ بہت آسانیاں پیدا کر سکے گا۔ وہ خاص طور پر یہ فیصلہ ان لوگوں کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ ہے جو خاتون کو کمزور جو ہے وہ سمجھتے ہیں۔ ناظرین فی الوقت کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے، اپنا بہت خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔